انشاءاللہ میں اب جب میں ابھی موبائل کھولوں گا پبلک ریویو چینل کو میں خود بھی سبسکرائب کروں گا اور اب تمام سے گزارش ہے کہ آپ لوگ بھی اس کو سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ یہ ہر بھائی ہر کسی کے پاس آئیں گے اس سے اپنی انٹرویو لیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام ہے سمیع اللہ. ابھی ہمارے پاس آئے ہوئے ہمارے یوٹیوب چینل والے, تو ہم اس کے بہت شکر گزار ہیں کہ ہم کو ہمارے دکان پہ آ گئے. جی اصل میں جو ہے نا ہمارا جو ہے نا ڈرائی فروٹ اسٹور ہے بالکل امپریس مارکیٹ کے سامنے, مین ریمبو سینٹر, صدر کراچی. اور یہ ہمارے پاس ہر چیز جو پڑا ہوا ہے ڈرائی فروٹ میں بالکل مناسب ریٹ میں پڑا ہوا ہے. خاص کر یہ بھائی کو دکھائے گئے, یہ جو ہے نا اخروٹ ہے, کاغذی اخروٹ, پیور کاغذی اخروٹ. یہ بادام ہے, امریکن بادام ہے, یہ بڑے سائز والے, اور یہ چھوٹا سائز میں پستہ ہمارے پاس پڑا ہوا ہے, بڑا اچھا بہترین پستہ پڑا ہوا ہے. یہ جو ہے نا چھوارا ہے, یہ بھی بہترین چھوارا, اس میں ایک کالا چھوارا وہ پڑا ہوا ہے کونے میں. اور سعودیہ کی کھجور ہے اور ایرانی کھجور ہے ہمارے پاس پڑی ہوئی ہے ہر کس. یہ ایرانی کھجور ہے, یہ ایرانی ہے, اور اجوا کھجور بھی ہمارے پاس پڑا ہوا ہے. اجوا ہے, امبر ہے, مبرون ہے, سعودیہ کی کھجوریں جو موجود ہیں مناسب مناسب ریٹ میں. اور یہ جو ہے نا پرچون آئٹم ہے, ہر قسم کا آئٹم ہے, خوبانی اور یہ ایرانی چاکلیٹ, یہ سب سب کچھ ہمارے پاس. افغانستان کا شیتوت پڑا ہوا ہے, جی جی مناسب ریٹ میں. اور یہ مکس پڑا ہوا ہے, اس میں ایک وہ والا مکس ہے اسپیشل مکس اجوا کے برابر میں, یہ بھی ہمارے پاس پڑا ہوا ہے اسپیشل مکس, بادام, پستہ, کاجو, اخروٹ, کشمش, پھلی. اور یہ ہمارے پاس انجیر بھی پڑا ہوا ہے, افغانستان کا انجیر, اسپیشل انجیر. اور یہ ہمارے پاس ہے فارمی شہد ہے, اور ہمارے پاس اصلی شہد بھی پڑا ہوا ہے گارنٹی کے ساتھ جو اصلی شہد آتا ہے, اور ایک فارمی شہد ہے, یہ بھی ہمارے پاس مناسب ریٹ میں پڑا ہوا ہے انشاءاللہ. چلغوزہ بھی پڑا ہوا ہے ہمارے پاس, جو ڈرائی فروٹ کا جو بالکل سردار ہے وہ چلغوزہ ہے آج کل. اس کا ریٹ ہے آج کل 7000 چل رہا ہے, بہترین سب سے ایک نمبر چلغوزہ, گول چلغوزہ, چلغوزہ ڈرائی فروٹ میں آج کل سردار جو ہے نا وہ چلغوزہ ہے. اور لوگ زیادہ تر ڈیمانڈ بھی چلغوزے کرتے ہیں, کیونکہ چلغوزہ جو خاص کر چائنا لوگ کھاتے ہیں, اور چائنا میں اس کا ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے, سو اسی لیے مہنگا ہو جاتا ہے. ہمارے پاکستان میں بھی اس کا ریٹ بڑھ جاتا ہے چائنا کی وجہ سے. یہ جو کھجور ہے یعنی کہ اس کا 250 پرائس ہے 1 kg. اور یہ اجوا ہمارے پاس اسپیشل اجوا پڑا ہوا ہے 1400 روپے کلو, اور اسی طرح بادام پڑا ہوا ہے 1600 روپے کلو اسپیشل بادام, اور اس طرح پستہ پڑا ہوا ہے 1600 روپے کلو, الگ الگ ریٹ ہے. یہ پیکٹ 100 روپے کے, 150 کا. یہ پرچون سٹور ہے, اس میں یہ چھوارا ہے, خوبانی ہے, یہ ایرانی چاکلیٹ ہے, آلو بخارا ہے, شیتوت ہے, لیوڑی ہے, الگ الگ ریٹ اس کا سب کا. جی چنے تو بس پورا سال چلتا رہتا ہے, ایک ہی ریٹ اس کا 300 روپے ریٹ ہے پورا سال. اور انجیر ہمارے پاس الگ الگ کوالٹی میں پڑا ہوا ہے, 600 روپے کلو سے لے کر پھر 1800 کلو تک الگ الگ ریٹ میں پڑا ہوا ہے. اور یہ بھی ایرانی چاکلیٹ ہے, اور لوگ یہ زیادہ تر اس کا بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں, ایرانی چاکلیٹ بہترین چاکلیٹ ہوتی ہے ایرانی میں. یہ 100 روپے کا پاکٹ ہے, آدھا آدھا کلو. یہ بھی ایرانی کھجور ہے, یہ پیکنگ میں. تو یہ کام ہمارے باپ دادا سا یہ کام ہے. پہلے امپریس مارکیٹ میں ہماری دکانیں ہوتی تھیں, اور جب سے وہاں سے وہ دکانیں ختم ہو گئی, ابھی ادھر شفٹ ہو گئے. اصل میں تو ہوتا ہے جو ڈرائی فروٹ کا جو سیزن ہے وہ سردی میں ہوتا ہے, 3 مہینے, دسمبر, جنوری اور نومبر. اور ابھی خاص کر گرمیوں میں پھر اس کھجورے کی سیزن سٹارٹ ہو جاتی ہے روزے میں, تو ابھی اس کا تھوڑا ڈیمانڈ کم ہو جاتا ہے نا گرمیوں میں. اصل سیزن جو ہوتا ہے وہ سردی میں ہوتا ہے. نہیں انشاءاللہ وہ اتنا فرق نہیں پڑے گا, وہی دام ہوگا انشاءاللہ. رمضان میں بھی, رمضان میں جو ہے نا کھجوروں کی سیزن ہوتی ہے, اس کا ڈیمانڈ زیادہ بڑھتا ہے, تو اس لیے ہم بڑی تعداد میں لاتے ہیں کھجورے. ادھر ہی ہمارے پاس اسٹور پڑا ہوتا ہے, تو اسی وجہ سے ہم ادھر سے پھر کسٹمر آتے ہیں اور خریدتے, زیادہ دام میں خریدتے, زیادہ تک خریدتے. ایج کھجورے تو ہوتی ہے وہ تو پورا سال چلتی ہے کھجورے, خاص کر کھجورے بالکل اس کا سیزن بالکل پورا سال, لوگ سردی میں بھی کھاتے ہیں, روزے میں خاص کر اس کا ڈیمانڈ زیادہ بڑھتا ہے, یعنی پورا سال کھجورے چلتا رہتا ہے. ویسے بادام, پستہ یہ بھی لوگ مطلب گرمی میں بھی کھاتے ہیں لیکن تھوڑا کم کھاتے ہیں, اس کا ڈیمانڈ تھوڑا کم ہوتا ہے لیکن کھاتے پورا سال چلتا رہتا ہے. یہ بھی رمضان کے لیے روح افزا ہے, ایکویس شربت ہے, یہ جو ہے نا رمضان میں لوگ اس کا بھی ڈیمانڈ زیادہ بڑھ جاتا ہے. اوپر وہ شہد پڑا ہوا ہے, اس کے نیچے جو ہے نا یہ دیسی گھی ہے ہمارے پاس, گائے والی اسپیشل گھی پڑا ہوا ہے. زیتون کے تیل ہے, لوگ کھانے میں استعمال کرتے ہیں,
کوکینگ میکی کوکینگ کے لیے انجیر وغیرہ کوئٹہ سے جاتی ہے کندار سے. ان شاء اللہ میں اب جب میں ابھی موبائل کھولوں گا پبلک ریویو چینل کو میں خود بھی سبسکرائب کروں گا, اور آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ لوگ بھی اس کو سبسکرائب کریں, اور ان شاء اللہ یہ ہر بھائی ہر کسی کے پاس آئیں گے اس سے اپنی انٹرویو لیں گے. Thank you.